أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہر روز قیامت کی قسم اور نفس لوامہ کی کہ سب لوگ اٹھا کر کھڑے کیے جائیں گے. انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی بکھری ہوئی ہڈیاں اکٹھی نہیں کریں گے, ضرور کریں گے, اور ہم اس بات پر قادر ہیں کہ اس کی پور پور درست کر دیں. انسان چاہتا ہے کہ آگے کو خود سری کرتا جائے, ہوتا ہے کہ قیامت کا دن کب ہوگا جب یہ چندھیا جائیں اور چاند گہنا جائے اور سورج اور چاند جمع کر دیے جائیں. ان انسان کہے گا کہ اب کہاں بھاگ جاؤں, شک کہیں پناہ نہیں, اس روز پروردگار ہی کے پاس ٹھکانہ ہے. اس دن انسان کو جو عمل اس نے آگے بھیجے اور جو پیچھے چھوڑے ہوں گے سب بتا دیے جائیں گے. بلتان آپ اپنا گواہ ہے اگرچہ عذر و معذرت کرتا رہے. اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, وہی کے پڑھنے کے لیے اپنی زبان نہ چلایا کرو کہ اس کو جلد یاد کر لو. اس کا جمع کرنا اور پڑھانا ہمارے ذمے ہے. جب ہی پڑھا کریں تو تم اس کو سنا کرو اور پھر اسی طرح پڑھا کرو. پھر کے معانی کا بیان بھی ہمارے ذمے ہے. مگر لوگوں, تم دنیا کو دوست رکھتے ہو اور آخرت کو ترک کیے دیتے ہو. اس روز بہت سے منہ رونق دار ہوں گے, اپنے پروردگار کے محو دیدار ہوں گے, اور بہت سے منہ اس دن اداس ہوں گے. خیال کریں گے کہ ان پر مصیبت واقع ہونے کو ہے. دیکھ جب جان گلے تک پہنچ جائے اور کہنے لگیں اس وقت کون جھاڑ پھونک کرنے والا ہے. اس جان بلب نے سمجھا کہ اب سب سے جدائی ہے اور پنڈلی سے پنڈلی لپٹ جائے. اس نے تجھ کو اپنے پروردگار کی طرف چلنا ہے. تو عاقبت ناندیش نے نہ تو کلام خدا کی تصدیق کی نہ نماز پڑھی, بس جھٹلایا اور منہ پھیر لیا. پھر اب گھر والوں کے پاس اکڑتا ہوا چل دیا. افسوس ہے تجھ پر, پھر افسوس ہے, افسوس ہے تجھ پر, پھر افسوس ہے. کیا انسان خیال کرتا ہے کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ وہ منی کا جو رحم میں ڈالی جاتی ہے ایک قطرہ نہ تھا. پھر وہ تھوڑا ہوا, پھر خدا نے اس کو بنایا, پھر اس کے اعضا کو درست کیا, پھر وہ دو قسمیں بنائیں, ایک مرد اور ایک عورت. کیا اس کو اس بات پر قدرت نہیں کہ مردوں کو جلا اٹھائے؟